السلام علیکم مدر صاحب، ہیر آؤں گھر رہی ہیں، بس کچھ مانو جام صاحب جا موٹا آیا تو تم اچھی جام صاحب اچھی پیش تھو پو ہاں خدا خبر ہے موچو آؤں ڈجن وارو بے خانہ ہے اللہ سائیں ڈجن وارو ہاں چلو آؤں ہلا تو پر آؤں فی الحال ہیر ان سے ونیا پیو پو صبح والا کھیر کے رابطہ نہ تھی تو پو پانچ حساب سے کرے چھ جن تو جو وکالت حساب سے مو تھانے دے درخواست بھی کون جمع کرائی ہے باقی جو سو پوسٹ مجھے رکھل دمکین جی وہ تمہیں بھلے مجھے سرچ کجا ہیر آؤں پہ مجھے گھرائے ہوا تمہیں نمبر بند پہ وجے واٹسپ جو ان کر مجھے تمہیں بدائے چھ تھوڑے دن ساڑھے یارہ تھے ساڑھے یارہ لگے مجھے گھرائے ہوئے جام صاحب جام عبد الکریم گھرایا پانچ ملیر میں مجھے کچھ مہو آیا مجھے تو جام صاحب اگیا پیش تھی ہاں بھی تمہیں ذہن میں ڈے چھ